آپ آپ کا کیا مقصد ہے؟ آپ کو کیوں گرفتار کیا گیا؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ میں تو کہہ رہا ہوں پانچ چوائس صاحب اس کے پیچھے کون ہے؟ آپ کی گرفتاری کے پیچھے کون ہے؟ آپ نے ایسا صاحب آپ کا کیا مقصد ہے؟ آپ کو کیوں گرفتار کیا گیا؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ میں تو کہہ رہا ہوں پانچ چوائس صاحب اس کے پیچھے کون ہے؟ آپ کی گرفتاری کے پیچھے کون ہے؟ آپ نے ایسا صاحب آپ کا کیا مقصد ہے؟ آپ کو کیوں گرفتار کیا گیا؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ میں تو کہہ رہا ہوں پانچ چوائس صاحب اس کے پیچھے کون ہے؟ آپ کی گرفتاری کے پیچھے کون ہے؟ آپ نے ایسا